बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूं हसाम खुर्शीद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, जो वक्त गुजरता जा रहा है, रशिया और यूक्रेन के मसले को लेकर अहम डेवलपमेंट सामने आती जा रही हैं। गुज़श्ता रात की बात करें तो गुज़श्ता रात दारुल हुकूमत कैफ के गिर्द दो बड़े धमाके किए गए रशिया की जानिब से। एक धमाका दारुल हुकूमत कैफ से सिर्फ 12 मील की दूरी पर हुआ। इन धमाकों से आसमान गूंज उठा, जो पूरा दारुल हुकूमत था वो गूंज उठा। बड़े पैमाने पर नुकसानात हुआ इस धमाके से। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने खिताब करते हुए, मीडिया टॉक करते हुए ये बात कही कि हमने जो पाबंदियां लगानी थी रशिया पे वो लगा ली। मज़ीद जो हालात हैं वो तीसरी जंग अजीम की जानिब जा रहे हैं। जो यूक्रेन की जानिब से ये दावा किया गया कि जो हमने रूस के 3000 फौजियों को मार लिया है। नाज़रीन कराम, अहम डेवलपमेंट जो सामने हमें देखने को मिली टर्की की जानिब से हुई कि जब टर्की के सदर ने यूक्रेन के सदर को कॉल की और कहा कि हम आपकी मदद को तैयार हैं, आखिरी टाइम तक हम यूक्रेन के साथ खड़े हैं और जो इंटरनेशनल कवानीन उसकी खिलाफ वर्जी रूस कर रहा है, रूस को ये हमले रोकने चाहिए। ये अहम डेवलपमेंट आई टर्की के सदर की जानिब से, जिस पर जो यूक्रेन के सदर हैं उन्होंने शुक्रिया अदा किया टर्की के सदर का। नाज़रीन कराम, गुफ्तगू के आगाज़ से कबल अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल HK अपडेट सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन के बटन पर ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली तमाम अपडेट्स आप नाज़रीन तक पहुँच सकें। यूक्रेन और रशिया का तनाज़ा ये बढ़ता ही जा रहा है। जो वक्त गुजरता जा रहा है हम देख रहे हैं कि इसमें जो अहम डेवलपमेंट्स, न्यू डेवलपमेंट्स वो सामने आ रही हैं। बड़े पैमाने पर तबाही हो रही है यूक्रेन में। जो रशिया की फौज है वो मुकम्मल तौर पर उन्होंने घेर लिया है यूक्रेन को चारों तरफ से घेरा जा चुका है। यूक्रेन के मुख्तलिफ हिस्सों पर कब्जे किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ हिस्सों पर हमले किए जा रहे हैं। जुमे के रोज़ की बात करें तो जुमे के रोज़ जंगबंदी का ऐलान हुआ रशिया की जानिब से, लेकिन बाद अज़ां वापस नए सिरे से हमलों का आगाज़ किया गया। जो रशिया है, रशिया की जानिब से ये बात कही गई कि हमने ये जो हमले रोके, बातचीत से इस मसले का हल निकालने के लिए ये जंगबंदी की, लेकिन हमने देखा कि जो यूक्रेन की फ़ौज है वो नए सिरे से अपनी फ़ौज को तरतीब दे रही है और मंसूबा बंदी कर रही है, जिसके बायस हमने हालात का जायज़ा लेने के बाद वापस हमलों का ऐलान किया। नाज़रीन कराम, ये देखना होगा कि जो अमेरिका है वो यूक्रेन के साथ खड़ा था, लेकिन अभी तक कोई उस तरह से पेशरफ्त नहीं हुई, जिस पर जो यूक्रेन के सदर थे वो भी काफ़ी नाला नजर आए। उन्होंने ये बात कही कि जो ममालिक बयान दे रहे थे कि हम यूक्रेन के साथ खड़े हैं, वो सिर्फ बयानात की हद तक यूक्रेन के साथ खड़े थे, अभी तक अमली काम किसी ने नहीं किया। यूक्रेन अकेला आज रशिया से जंग कर रहा है। नाज़रीन कराम, तकरीबन 1,50,000 के लगभग यूक्रेन के रहायशी वो मुल्क छोड़कर चले गए हैं। ज़्यादातर पोलैंड की जानिब जो यूक्रेन के साथ मिल रहा है वहाँ पर चले गए और वहाँ पर रहायश लेने के लिए वो उन्होंने पोलैंड का रास्ता इख्तियार किया है। नाज़रीन कराम, यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर गुज़श्ता रात दो बड़े धमाके हुए। एक जो धमाका हुआ वो दारुल हुकूमत कैफ के बिल्कुल 12 मील की दूरी पर हुआ। जो अमेरिका ने बात कही कि हमने जो पाबंदियां लगानी थी रशिया पे वो हमने लगा ली। मज़ीद जो दुनिया है तीसरी जंग अजीम की जानिब जा सकती है, ये कहना था जो बाइडन का। बाकी अगर हम फ्रांस की बात करें तो फ्रांस ने भी इक्तसादी पाबंदियां लगा दी हैं। जो यूक्रेन को हथियार भेजने का भी ऐलान किया है। इसके साथ साथ जर्मनी की जानिब से भी एक बड़ा ऐलान, बड़ी डेवलपमेंट आज के दिन सामने आई कि जब जर्मनी ने ऐलान किया कि वो यूक्रेन को 1000 एंटी टैंक हथियार, 500 मिसाइल भेजेगा। उसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया ने भी हथियार भेजने का ऐलान किया। फिर ऑस्ट्रेलिया के बाद पोलैंड भी पीछे नहीं रहा, पोलैंड ने भी ऐलान किया कि वो भी यूक्रेन को हथियार भेजेगा। ये आज के दिन की अहम डेवलपमेंट सामने आई है। और अमेरिका की जानिब से जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट सामने आई कि अमेरिका ने 340 मिलियन डॉलर की इमदाद का ऐलान किया है यूक्रेन को, जो वो यूक्रेन को
دے گا۔ ناظرین کرام، جو حالات بڑھتے جا رہے ہیں، جنگ میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے، لوگ مرتے جا رہے ہیں، روسی فوج یوکرینی فوج کو مار رہی ہے، واپس وہ جوابی حملے کر رہے ہیں، وہ واپس روس کی فوج کو مار رہے ہیں۔ تمام یوکرین جو ہے اسے مکمل طور پر گھیرا ہوا ہے رشین فوج نے، جس کی بات انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ ہے اور انہوں نے یہ بات کہی کہ تقریباً 50,000 کے لگ بھگ فوج ماری جا سکتی ہے۔ ناظرین کرام، اس میں عام سیویلین کی بات کریں یوکرین کی، تو عام سیویلین میں بھی کافی مذمت دیکھنے کو ملی۔ کسی بھی ملک کی جو آبادی ہوتی ہے، سیویلینز ہوتے ہیں، وہ اہمیت کے حامل ہوتے ہیں اس ملک کی، وہ اصل طاقت اس کی عوام ہوتے ہیں۔ 18,000 کے لگ بھگ ہتھیار تقسیم کیے گئے سیویلینز کو، سیویلینز کی جانب سے جارحانہ مذمت کی جا رہی ہے۔ اور یوکرینی صدر کی بات کریں تو وہ ابھی تک دارالحکومت کیف میں موجود ہیں۔ ابھی تک کی تازہ اطلاعات نہیں آئی کہ کیا وہ کیف چھوڑ کے چلے جا چکے ہیں یا وہاں پر ہیں، لیکن انہوں نے گزشتہ روز فوجی وردی زیب تن کیے، فوجی بیس کیمپ میں گئے، وہاں پر جوانوں کے حوصلے بلند کیے اور کہا کہ ہم آخری دم تک ہم جنگ لڑنے کو تیار ہیں۔ انہوں نے جو سپر طاقتیں ان سے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں ہتھیاروں کی ضرورت ہے تاکہ ہم روس کا مقابلہ کر سکیں۔ ناظرین کرام، جو آج کی ڈیولپمنٹس سامنے آئی ہیں، جو رشیا کی جانب سے جو حملے کیے گئے ہیں، رشیا کی جانب سے آج جو کریمیا کے نزدیک کا علاقہ ہے، جہاں پر جو یوکرین ہے اس نے صاف پینے کا پانی بند کر لیا تھا کریمیا پر، وہ علاقہ تقریباً کریمیا جتنا ہی ہے وہ قبضہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے رشیا نے، اس پر بھی آج حملے کیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈانباز ریجن ہے وہاں پر تقریباً زیادہ کنٹرول رشیا کے پاس آ چکا تھا، لیکن کچھ حصہ بقایا تھا جہاں پر ابھی تک مکمل کنٹرول جو رشیا کے پاس نہیں تھا، وہاں پر کافی آج صبح سے حملے کیے جا رہے ہیں۔ چاروں اطراف سے اس علاقے کو بھی رشین فوج نے گھیرا ہوا ہے اور رشیا یہ دعویٰ کر رہا کہ وہ بھی ہم نے قبضہ کر لیا ہے۔ ایک اور علاقہ خارکیو، وہاں کے شہر دیہات روس کے قبضے میں آگے ہیں۔ اور اگر دارالحکومت کیف کی بات کریں تو کیف میں بھی جو رشین فوج ہے وہ آگے بڑھتی جا رہی ہے، چاروں اطراف سے مکمل طور پر دارالحکومت کیف کو گھیر لیا ہے اور یہ بات کی جا رہی ہے کہ کسی بھی وقت دارالحکومت کیف پر قبضہ کر سکتا ہے رشیا۔ جبکہ یوکرینی صدر کی جانب سے یہ بات کہی گئی کہ ہم کسی بھی صورت دارالحکومت کیف کو اپنے ہاتھ سے گنوانا نہیں چاہتے، کیونکہ جو دارالحکومت کیف ہے وہ ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے اور ہم آخری ٹائم تک رشیا کے خلاف لڑتے رہیں گے۔ یہ جو 4 علاقے تھے اس پر قبضے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اور تھوڑی دیر قبل کی اگر ہم ڈیولپمنٹ کی بات کریں تو رشیا کی جانب سے یوکرین کا ایک اور بڑا شہر اس پر بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے قبضہ کر لیا ہے۔ ناظرین، ایک جانب قبضوں کی بات ہو رہی ہے، دوسری جانب جو بڑے مالک ہیں، سپر طاقتیں، وہ ہتھیار بھیج رہی ہیں یوکرین میں، اور جو عالمی جنگ، تیسری جنگ عظیم، وہ بھی چھڑنے کے خطرات لائق ہیں۔ نیٹو فورسز نے بھی کہا کہ ہم اپنے جو بھی ہم منصب لوگ ہیں، جو بھی ہم منصب ممالک ہیں، ان کا دفاع ہر 2 صورت میں کریں گے۔ یوکرین کی بات کریں تو یوکرین میں 3 بچوں سمیت 198 کے لگ بھگ لوگ مارے گئے ہیں اور تقریباً 1115 کے لگ بھگ لوگ زخمی ہو گئے ہیں۔ ناظرین، یہ بڑا دردناک ویڈیوز ہمیں موصول ہو رہی ہیں کہ کیسے لوگ وہاں پر مر رہے ہیں۔ جو آج رشیا کی جانب سے جو دعوے کیے گئے کہ 800 سے زیادہ فوجی تنصیبات کو ہم نے تباہ کر لیا ہے اور 14 فوجی ہوائی اڈے بھی مکمل طور پر تباہ کر لیے ہیں، 19 کمانڈ پوسٹیں، 24 S-300 طیارہ شکن میزائل سسٹم تباہ کر لیے ہیں، 48 ریڈار سٹیشن اور بحریہ کی 8 کشتیوں کو بھی رشین فوج کی جانب سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ رشیا نے یہ دعویٰ کیا کہ ہم نے اتنا نقصان کر لیا ہے یوکرین کا۔ یوکرین کے جو عوام ہے وہ احتجاج کر رہی تھی رشیا میں، جن کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی گئی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو آنے والا وقت ہے کیا اس میں
جو یہ مسئلہ ہے اس کا حل بات چیت سے اس کا حل ممکن ہے، یا پھر جو جنگ ہے وہ تیسری جنگ عظیم کی جانب گامزن ہے؟ جو یوکرینی صدر ہیں انہوں نے یہ بات کہی کہ جو ہماری فوج ہے وہ کسی بھی صورت ہتھیار نہیں ڈالے گی، بلکہ ہم آخری وقت تک یہ جنگ لڑنے کو تیار ہیں، جبکہ جو رشین ذمہ داران ان کی جانب سے یہ بات کہی گئی تھی کہ اگر جو یوکرینی فوج ہے وہ اپنے ہتھیار ڈالتی ہے تو ہم پیچھے ہٹ جائیں گے، ہم جنگ بندی کر لیں گے۔ ناظرین کرام، اب دیکھنا ہوگا کہ کیا آنے والے وقت میں کیا نیو ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں۔ جو ڈیولپمنٹس ہوتی جائیں گی ہم اپنے ناظرین تک یوں ہی پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن پر ضرور پریس کیجئے تاکہ ہر اپڈیٹس آپ ناظرین تک پہنچ سکے، اور کمنٹ کے ذریعے اپنے فیڈ بیک سے بھی ہمیں آگاہ کیجئے تاکہ ہمارا اور آپ کا ساتھ برقرار رہ سکے۔ مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔